نقل خوری بند کرو بند کرو بند کرو گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد چھاتروں سے انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو چھاتروں کو انصاف دو انصاف دو انصاف دو نقل خوری بند کرو بند کرو بند کرو گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد دوستو نمسکار انڈیا می ٹی وی میں آپ کا سواگت میں منجیت سنگھ آج بات کریں گے راجستھان کے انوپگڑھ عام آدمی پارٹی نے آج نعرے بازی کی سرکار کے خلاف معاملہ ہے پیپر لیک کا اور نقل بازی کا بار بار پیپر لیک ہونا اور سرکار کے اوپر بڑے گمبھیر آروپ لگائے جا رہے ہیں عام آدمی پارٹی نے نعرے بازی کی اور سرکار کو چتایا ہے کہ آپ ابھی بھی سدھر جاؤ نہیں تو آندولن تیز کرنے کی ضرورت پڑے گی تو ہم کریں گے ادھر بیکانیر سبھاگ کے پورو ادھیکش بھائی علی چومڑ انہوں نے بتایا کہ سرکار غریبوں کے ساتھ بچوں کے ساتھ بہت بڑا کھلوار کر رہی ہے کہ بچوں نے بہت محنت کر کے تیاری کر کے پیپر دینے جاتے ہیں خرچہ پیسہ لگا کر پھر ان کے ساتھ ایسا کھلوار ہونا سرکار کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا ان کے ساتھ دیپ سولنکی بلوان سنگھ جی باوری پورن سنگھ جی گرندر سنگھ جی سندیپ سنگھ جی تھیرگل یہ انیکوں کارکرتا موجود رہے انہوں نے نعرے بازی کی اور گیاپن سونپا چھتروں کو انصاف دو انصاف دو انصاف دو نقل خوری بند کرو بند کرو بند کرو نقل خوری بند کرو بند کرو بند کرو گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد گلوت سرکار مرد آباد گونگے دروں کی سرکار مرد آباد مرد آباد یہ پیپر لیک کے سمبندھ میں مکھیہ منتری جی کے نام گیاپن ہے جس کی پرتیلپی مکھیہ منتری اور پھر راجیہپال صاحب اور سکشا منتری جی کے نام ہے جو بھی